अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूँ दुआ जमील। आज के पैनल का हिस्सा होंगे अयाज खान साहब, आमिर अली आसराना साहब, फैसल हुसैन साहब, हाफिज़ ताहिर महमूद अशरफी साहब, शकील अंजुम साहब और मोहम्मद इलियास साहब। बड़े सवाल की तरफ बढ़ते हैं और सबसे पहले बात कर रहे हैं अपोजिशन इत्तेहाद यानी PDM की। तो 6 माह में ही PDM के गुब्बारे से हवा निकल गई। गवर्नमेंट के खिलाफ फैसला कुन हिकमत अमली के लिए पहले इस्तीफ़ों के मामले पर PDM में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं। आगाज़ में ही गवर्नमेंट को घर भेजने के लिए अपोजिशन की जानिब से इस्तीफ़ों को एटम बम करार दिया गया और हर किस्म की कुर्बानी देने के ऐलानात किए गए थे। लेकिन वक्त के साथ साथ इस्तीफों का मामला ठंडा पड़ गया। इनकलाबी सियासत की बजाय इंतखाबी सियासत को तरजीह दी गई और अब सूरत हाल इख्तलाफात तक पहुंच गई है। गिले शिकवे, शिकायतें, ताने और इल्ज़ाम तराशी का सिलसिला शुरू हो गया। इस्तीफों के मामले पर PDM की नौजमातें एक तरफ खड़ी हैं और पीपल्स पार्टी दूसरी तरफ। कहा यह जा रहा है कि इस वक्त पीपल्स पार्टी के स्टेक्स ज़्यादा हैं। इस्तीफों से बचने के लिए जरदारी साहब ने नवाज शरीफ की वापसी का मुतालबा किया है। ताहम PMLN ने नवाज शरीफ की वतन वापसी से साफ इनकार कर दिया है, जबकि मौलाना फजलुर रहमान साहब ने भी जरदारी साहब के बयान को गैर जमहूरी रवैया कहा है। इख्तलाफात के बाद पार्लियामेंट से इस्तीफों का मामला तो दूर, फिलहाल लॉन्ग मार्च होता भी दिखाई नहीं दे रहा, क्योंकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात के बाद 26 मार्च को होने वाला लॉन्ग मार्च गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी कर दिया गया है। हाफिज़ ताहिर साहब, मैं आपसे आगाज़ कर रही हूँ। अब सवाल ये बनता है कि इख्तलाफात के बाद आपके ख्याल में PDM का कोई मुस्तकबिल है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिल करीम। बात यह है कि कल आपने देखा नहीं PDM का मुस्तकबिल क्या है। मौलाना साहब जिस तरह नाराज होकर गए, वो बेचारे मौलाना साहब के साथ रोजे अव्वल से इन्होंने हाथ करना शुरू किया हुआ है। हलफ नहीं लेना, हलफ ले लिया, इस्तीफे देने, इस्तीफे नहीं दिए, उनको सदर बना के खड़ा कर दिया और उसके बाद वोट नहीं दिए। उनका डिप्टी चेयरमैन सेनेट खड़ा कर दिया, उसको वोट नहीं दिए। और फिर अब लॉन्ग मार्च और उसके बाद तो PDM का तो मेरा ख्याल है कि अब कोई मुस्तकबिल जिसे आप रोशन मुस्तकबिल नहीं है। बाकी ये है कि ये चलता रहेगा, हल्का फुल्का निज़ाम जो है, हर एक ने अपनी अपनी सियासत करनी है। लेकिन आप ये देखेंगे कल बहुत सी चीजें वाजे हो गई, दुनिया के सामने भी, लोगों के सामने भी, कौम के सामने, कि ना इनका कोई एजेंडा है, ना इनका कोई प्लान है, ना इनकी कोई मनसूबाबंदी है। ये अपनी अपनी जात में गुम है। दूसरों को कहते हैं आओ तुम कुर्बानी दो, हम तो बाहर बैठ के देखेंगे क्या इस मुल्क के अंदर या दुनिया में कहीं किसी भी मुल्क के अंदर कोई किसी की जान की गारंटी दे सकता है। तो अगर आसिफ जरदारी साहब किसी की गारंटी दे सकते तो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की ना दे लेते। तो इसमें आप ये देखें कि लोगों के बच्चे तो डंडे खाएं, मारे खाएं, जेलों में जाए, बर्दाश्त करें सब कुछ। हमें क़यादत को कुछ नहीं होना चाहिए। ये कल भी रवैया देखने में आया। बाकी आसिफ जरदारी ने बाकी सारों से ज्यादा जेलें काटी हैं, मुसीबतें सही हैं। पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क के अंदर जो बहरहाल जमहूरियत के हवाले से जद्दोजहद की है वो तो किसी दूसरे की नहीं है। तो कल का सारा निज़ाम जो था, मैं समझता हूँ कि मौलाना साहब के साथ इन्होंने एक बार फिर हाथ किया है। मौलाना को भी अब ख्याल आना चाहिए और आया होगा कि ये मेरे साथ करते क्या है। और ये जो कुछ पिछले 1 महीने से सेनेट का इलेक्शन और बाकी चीजें, तो मेरा ख्याल है कल तो खुद इन्होंने सब ने मिलके इमरान खान साहब को और मजबूत और तगड़ा कर दिया है और ये बता दिया है कि ना हम इस्तीफों के मामले पे एक है, ना लॉन्ग मार्च के मामले पे एक है, और ना ही ये मुल्क के हवाले। अगर वाकई ये संजीदा है तो आए, आज आप हुकूमत इनको दावत देती है कि आइए इंतखाबी इस्लाहात के ऊपर बैठ के बात करें, करप्शन के खात्मे के ऊपर बात करें, इंतहा पसंदी के खात्मे पे बात करें, महंगाई और मुल्क के अंदर जो है इस्तेहकाम के लिए इसके ऊपर बात करें, कश्मीर के मसले पे बात करें। लेकिन इनका चूंकि एजेंडा इस वक्त तो एक नुकाती है और वो है कि नैब और नैब का खात्मा, तो उसके ऊपर ना हुकूमत ने बात करनी है और ना इन्होंने बाज आना है। वगरना कल के बाद तो अब बड़ा अच्छा मौका है कि जो PDM की जमातें हैं वो आगे बढ़ें। जब हुकूमत कह रही है कि आओ इंतखाबी इस्लाहात पे बात करते हैं, मुल्क के इस्तेहकाम पे बात करते हैं, करप्शन के खात्मे पे बात करते हैं, सूद के खात्मे पे बात होनी चाहिए और उसके ऊपर आगे बढ़ना चाहिए, बजाय इसके कि अब फिर ये 6 महीने आपस में मिल बैठे करें और 6 महीने बाद फिर इस तरह का कोई एक
कौम को लालीपाप दे तो इससे सही इमरान हाफिज खान साहब। और ताकतवर होंगे, कमजोर नहीं होंगे इन चीजों से। सही, आप समझते हैं कि हुकूमत को मजीद ताकतवर कर दिया है जो कल इख्तलाफ सामने आया पीपल्स पार्टी और पीडीएम में। आमिर इलियास राना साहब, आपको क्या लगता है पीडीएम का कोई अब मुस्तकबिल है? अगर पीपल्स पार्टी ये फैसला कर देती है कि वो मजीद साथ नहीं चलती, अगर की बात कर रही हूँ, तो फिर आप पीडीएम को कहाँ देख रहे हैं? अगर की तो कहानी नहीं है, वो साथ नहीं है। कल हमने वैसे ही प्रोग्राम में कह दिया कि लॉन्ग मार्च गया और फिर अनाउंस हो गया। और जितनी खुशी इस वक्त पीपल्स पार्टी के पीडीएम के लॉन्ग मार्च से अलहदा होने और रिज़ाइन ना करने की हुकूमत को हो रही है, मेरा ख्याल है कि 2.5 साल में कोई वक्त इन पे ऐसा नहीं आया। और चूँकि अगला सवाल है हुकूमत का, हम उसके ऊपर अच्छी तरह बात करेंगे कि भाई फिर तो इनको कमाल खुश हो जाना चाहिए, सब दूध शहद की नहरें तो इनके पास आ गई हैं, काम करें लोगों के लिए। लेकिन जो पीडीएम है ना, उसके ऊपर कई सवालात हैं कि ऐसा क्यों हुआ। देखें, जब बहुत सारे लोगों ने कहा जी कि बिलावल भुट्टो ने मरियम को फ़ोन किया था पंजाब में बिला मुकाबला सेनेटर्स कराने के लिए परवेज़ इलाही के कहने पे, जबकि ऐसी कोई बात नहीं हुई। बिलावल को पीएमएलएन की तरफ से रिक्वेस्ट की गई थी कि जी आप अपना एक जो उम्मीदवार खड़ा किया उसे बिठा दें। उस पर बिलावल छत पे लगे थे कि ये गलत बात हुई है। तो एक तरफ पीएमएलएन ने किया ना चौधरी परवेज़ इलाही के साथ बातचीत करके, तो वो पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि अगर आप पीटीआई के साथ कंफर्टेबल हो सकते हैं तो हम भी हो सकते हैं, क्योंकि कुछ लोगों की राय ये है कि यूसुफ रज़ा गिलानी को अब अगले मरहले में चेयरमैन बना लिया जाएगा। पीपल्स पार्टी के अंदर आने वाले दिनों में जो आपको आवाज़ सुनाई देगी वो बड़ी वाज़ेह होगी कि जी ये तो कह रहे हैं ना कि हमें अब अपोजिशन लीडर दे दें। पीडीएम में फैसला हुआ था कि अपोजिशन लीडर पीएमएलएन से, डिप्टी चेयरमैन और चेयरमैन पीपल्स पार्टी, और बतदरीज फिर ये जेयूआई से होंगे। अब उसके अंदर पीपल्स पार्टी के लोग इसी मीडिया पे बोलेंगे। मैं आपको बता रहा हूँ कि जिन लोग मौजूद थे, इशू ये आ गया है कि जी आसिफ अली जरदारी ने अपनी सियासत की, बहुत अच्छा किया, सिंध में केसेस हैं, सारा कुछ है, और शायद हुकूमत को अब वो केसेस नज़र नहीं आ रहे, चूँकि ये सब कुछ ठीक है, बहुत अच्छा है, हुकूमत वो 13 साल से चल रही है। लेकिन केपी और पंजाब के लोग कहाँ जाएंगे? मैं आपको खबर बता रहा हूँ कि पीएमएलएन की तरफ से जब पीडीएम बन रहा था, एक सीरियस ऑफर की गई थी कि आपके जो चुनिंदा लीडर्स हैं हम उनको कौमी असम्बली में एडजस्ट करेंगे, क्योंकि आपकी एग्जिस्टेंस तो रही नहीं पंजाब में, हम आपको बाकायदा सीटें देंगे। और वो सारे लोग खुश थे इस बात पे कि चलें इस बहाने हमारी भी वापसी हो जाएगी पार्लियामेंट में, क्योंकि उनका तो कुछ रहा नहीं था। अब वो सारे लोग परेशान हैं, केपी के भी और पंजाब के भी, कि हमारा क्या होगा कि एक तरफ पीटीआई और दूसरी तरफ पीएमएलएन की पब्लिक सपोर्ट मौजूद है गवर्नमेंट की। उसको आप कह लें कि पीएमएलएन ने अगर इतना अच्छा नहीं भी किया तो गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा नहीं किया, तो उनकी कहानी बन गई। अवामी सतह पे पीपल्स पार्टी के ऊपर आ रहा है। ये मैं बात पहले भी कह चुका कि जिन 7 सेनेटर्स ने यूसुफ रज़ा गिलानी के नाम पे मोहर लगाई, वो पीपल्स पार्टी की क़यादत के कहने पे लगाई कि वो मशकूक लोग थे कि आप ऐसा करेंगे तो हमें क्लियर होगा कि आपने हमारे कैंडिडेट को वोट दिए हैं, यानी यूसुफ रज़ा गिलानी को, वरना ऐसा नहीं होगा। तो ये कोई और कैंडिडेट्स नहीं थे, वो सारे के सारे जो सेनेटर्स थे वो पीपल्स पार्टी के थे। अच्छा, अब आप आ जाएंगे जी मुस्तकबिल क्या है। मुस्तकबिल तो ये है ना कि कल जैसे मैंने प्रोग्राम में स्टार्ट में जब सवाल हुआ तो मैंने यही बात की थी कि वो एक कमेटी बनाएंगे, कोई रास्ता निकालेंगे कि आसिफ अली जरदारी के साथ बातचीत होती रहे, क्योंकि सियासी महाज एकदम खत्म नहीं हुआ करता। बिल्कुल, एक आसिफ जरदारी की मजबूरी है, एक पीएमएलएन का बयानिया है, एक मौलाना फजलुर रहमान का है, अपोजिशन की पार्टियों का है कि वो 9 लोग थे और वो कह रहे थे। तो फिर आसिफ अली जरदारी ने भी, जहां इतना प्रेशर आया, फजलुर रहमान साहब की चल रही थी ना बात कि वो कह रहे थे आप सिंध गवर्नमेंट ना छोड़ें, कौमी असम्बली से रिजाइन दे दें, तो वो उस पर भी नहीं आए, क्योंकि वो कमिटमेंट्स होती हैं ना लोगों की अपनी अपनी, उन्हें अपनी पार्टी का, अपनी ज़ात का कोई मुफाद देखना होगा। सिंध गवर्नमेंट का था, कल मैंने बताया था कि जीडीएस एक 2018 में वो तभी बने थे, बच्चे थे जब उनका बयानिया नवाज शरीफ के खिलाफ बहुत अगेंस्ट चला गया था। बिल्कुल। अब हमें देखना होगा, जो हम अगले सवाल पे बिल्कुल करेंगे, कि पीटीआई का पीपल्स पार्टी के बारे में क्या बयानिया होगा। सही जी, अयाज साहब आपको क्या लगता है पीडीएम का मुस्तकबिल क्या है? पीपल्स पार्टी के बगैर तो जाहिर है कोई मुस्तकबिल नहीं है। पीपल्स पार्टी ही वो जमात थी जब वो पीएमएलएन के साथ खड़ी हो गई थी 2014 में, तो जाहिर है वो धरना बेमानी हो गया था, क्योंकि जब पॉलिटिकल फोर्सेस इकट्ठी होकर अटैक करती हैं तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है। दूसरा, अगर हम थोड़ा माजी में चले जाएं तो जो मिसाक़े जमहूरियत क्या था, मिसाक़े जमहूरियत में यही तय हुआ था ना कि हुकूमतें अपने मुद्दत पूरी किया करेंगी। अब उसमें बदकिस्मती से एक तीसरी पार्टी आ गई, वरना तो 2 पार्टियां थी, पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी, इनके दरमियान। लेकिन आप इसको अगर लार्जर कॉन्टेक्स्ट में देख रहे हैं तो चले एक पॉलिटिकल फोर्स और आ गई, उसकी हुकूमत बन गई, तो इसका मतलब है कि आपको
وہی جذبہ رکھنا چاہیے جو آپ نے آپس میں رکھا تھا کہ ان کو 5 سال پورے کرنے دیے جائیں. میرے خیال میں چونکہ مریم نواز صاحبہ نے آر یا پار سے شروع کیا تھا اور وہ اتنا ہارڈ ہٹنگ تھا شروع سے. فضل الرحمان بھی کہتے رہے دسمبر کے بعد یہ حکومت نہیں ہوگی, اٹھا کے باہر پھینک دیں گے. پیپلز پارٹی کے بیانات بھی وہ جو ابھی آپ کے انٹرو میں بھی تھا, جو بلاول نے کہا تھا کہ ایٹم بم ثابت ہوں گے, وہ اب ایٹم بم تو فی الحال تو ثابت ہوئے پی ڈی ایم کے لیے, گورنمنٹ کے لیے تو نہیں ثابت ہوئے. اب جو عامر بات کر رہے ہیں نا کہ ان کا بیانیہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے, مجھے پتہ نہیں کیوں لگ رہا ہے مستقبل میں کہ شاید کچھ قربتیں پیدا ہو جائیں پی ٹی آئی اور پیپلز پارٹی میں. شاید قانون سازی کے حوالے سے اور بہت سی چیزوں میں آپ کو یہ ایک ساتھ نظر آ رہے ہوں. بیانیہ پرائم منسٹر صاحب اپنا رکھیں, ٹھیک ہے, کرپشن کے خلاف ظاہر ہے وہ عدالتوں کا کام ہے. بلاول صاحب بھی نہیں مانتے پرائم منسٹر کو کہ جعلی پرائم منسٹر ہیں. نہیں, وہ پھر مان جائیں گے نا, پھر کہیں گے کہ وقتی طور پہ یہ جعلی نہیں رہے, ہم نے ان کو فی الحال وہ ٹیگ ہٹا دیا ہے ان کا جعلی ہونے سے. یہاں سیاست میں تو اسی طرح ہوتا ہے نا, کوئی چیز مستقل تو ہوتی نہیں ہے. تو میرا خیال ہے دوسرا, اب گورنمنٹ کو بھی یہ چاہیے, یہ اس کے لیے بڑا اچھا موقع ہے. زرداری صاحب نے بہت اچھے طریقے سے ان کو وہ جو کہہ رہے تھے بہت مضبوط ہو گئے عمران خان صاحب, تو ظاہر ہے زرداری صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہیے, انہوں نے مضبوط کیا ہے. لیکن مجھے پی ڈی ایم سے یہ شکایت ہے کہ یہ مشروط نہیں کرنا چاہیے تھا استعفوں سے ان کو. لانگ مارچ کو لانگ مارچ کرنا چاہیے تھا, اس کے بعد کچھ نیکسٹ پلان کرنا چاہیے تھا. یہ آپ نے بالکل ایک ہی دن میں وہ سارا مومنٹم برباد کر دیا, کیونکہ جب ہارڈ لائن آپ لیتے ہیں بہت زیادہ تو سیاست میں اتنی ہارڈ لائن لی نہیں جاتی, یہاں تھوڑی لچک رکھنی پڑتی ہے. ان کو اپنا یہ سلسلہ چلاتے رہنا چاہیے تھا تاکہ حکومت پہ پریشر رہتا اور شاید ہماری لیے بھی کچھ حکومت کرنے پہ غور کر لیتی. یہ میرے حساب سے انہوں نے زیادتی کی ہے, یہ جو مشروط کر دیا, یہ جو مشروط کر دیا. جی فیصل حسین صاحب. لیکن سیاست میں تو ٹائمنگ کی جو ہے وہ بڑی اہمیت ہوتی ہے. اگر زرداری صاحب یہ شاٹ نہیں کھیلتے تو ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب کھیل جاتے, تو زرداری صاحب نے پہلے کھیل کے جو ہے وہ اپنی چیزوں کو جو ہے زیادہ بہتر انداز میں ڈیلنگ کر لی. نقصان میں تو یہ مولانا فضل الرحمان صاحب بھی بہت رہا تھا. وہ سوچ رہے ہوں گے ان کو جو ڈپٹی چیئرمین سینٹ کی جو آفر آئی تھی حکومت سے, اگر وہ قبول کر لیتے تو شاید یہ دن نہ دیکھنا پڑتا, ان کا وائس چیئرمین تو آ جاتا. یہاں پیپلز پارٹی نے جو اپنے بورڈ مسترد کروا دیا اور وہاں پہ جو ہے وائس چیئرمین کا بورڈ جو ہے وہ تحریک انصاف کو دے دیا. بہرحال یہ ہے کہ خوب جو ہے تماشا لگا. اچھا, مزے کی بات کیا ہے, پی ڈی ایم کا جو بھی مستقبل ہوا یا نہیں ہوا پتہ نہیں کہاں. عامر صاحب بتا رہے تھے کہ غم ہو رہا ہے, کہیں خوشی ہو رہی ہے. غم کا بتا دیا, خوشی کا نہیں بتایا, تو خوشی کا بتایا, غم کا نہیں بتایا. تو وہ اب دیکھ, زرداری صاحب نے کام اور بھی کیا. زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کو بولا کہ آپ پاکستان آ جائیں, یعنی کہ زرداری صاحب نے نواز شریف صاحب کو بیمار ماننے سے انکار کر دیا. نواز شریف صاحب کا تو جو بیانیہ ہے وہ یہ ہے نا کہ وہ علاج کرانے کے لیے وہاں پر ہیں, تو زرداری صاحب نے تو ان کو جو ہے بیمار ماننے سے انکار کر دیا, بولا پاکستان آ جائیں اور اس تحریک کی جو ہے نا وہ قیادت آپ کریں. یہ تفریح دیکھیں یا شکل دیکھیں یا باریک کام دیکھیں, زرداری صاحب نے مسلم لیگ ان کا اتارا ہے, بہت ہی کمال کا اتارا ہے, بہت ہی ٹیسٹ ہے, اس کو انجوائے کرنا چاہیے. اس میں کوئی اتنا پریشان ہونے کی, ٹینشن لینے کی بات نہیں ہے. سیاست ہمیں اور آپ کا تو صرف انجوائمنٹ ہی, تماشا ہی ہے, باقی تو ہمارا کیا رول ہے پورے کھیل میں. تو انہوں نے جو ہے ان کو بیمار ماننے سے انکار کر دیا. ان کا یہ جو بیانیہ تھا مسلم لیگ ان کا کہ وہاں علاج کرانے گئے اور بہت شدید بیمار ہیں, ان کا جو علاج پاکستان میں نہیں ہو سکتا, جو آپریشن وہاں ہونا ہے پاکستان میں کرنے کی جو ہے وہ صلاحیت نہیں ہے, کوئی ڈاکٹر نہیں ہے, کوئی اسپتال نہیں ہے, تو انہوں نے اس کو بھی تسلیم کرنے سے جو ہے وہ انکار کر دیا. ایک اور انہوں نے جو ہے وہ ان کے ساتھ جو ہے وہ باریک کام کیا نواز شریف کے ساتھ, تو یہ بڑی اچھی بات ہے. تو اس پہ اگر کسی ہمارے دوست کو غصہ ہے تو زرداری صاحب پر ہی غصہ اتارے, ہم پہ, مجھ پہ نہ اتارے. میں نہیں کہہ رہا جو کچھ کہا زرداری صاحب نہیں کیا ہے. صحیح, آپ عابر صاحب کا کہہ رہے ہیں, شکیل انجم صاحب کا. جی شکیل انجم صاحب. نہیں, میں آپ کو کہہ رہا ہوں. آپ کو دیکھیں جی, میں تو کبھی غصہ نہیں کرتی آپ کے پوائنٹ آف ویو کا. جی بات یہ ہے کوئی پوائنٹ آف ویو ہے بھی صحیح. ڈاکٹر صاحب تو شروع دن سے یہی کہتے رہے ہیں کہ نواز شریف, میں نے کہا ہے زرداری صاحب پہ اتارنا, عامر بھائی مجھ پہ نہیں. نہیں, زرداری میں نے یہی کہا ہے, کسی کا پوائنٹ آف ویو ہو تو غصہ کرے کوئی. وہ آپ پہلے دن سے یہی کہتے رہے ہیں کہ نواز شریف جو ہے وہ علاج کے لیے نہیں گئے وہاں پر, اور آپ ہمیشہ یہی کہتے رہے ہیں. اب میں نہیں کہہ رہا, زرداری صاحب پتہ یا دوسرے وہ جو ڈاکٹر فیصل سلطان ہیں ان کو پتہ ہونا چاہیے, جنہوں نے رپورٹس کی حکومت پنجاب نے, اور وزیر صحت ڈاکٹر او یار رپورٹس دی گل چھڑ دیو. شکیل صاحب کیڑی رپورٹس بنوانی ہے, جی میں دسو سویرے بنوا دینا. کیڑیاں چاہیے تھان رپورٹس؟
پھر رہ جاؤ گے سیدھے دساں گے تبصرہ بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. صحیح کمپلیٹ کیجیے گا پلیز. آگے تو گل بن جائے گی. اچھا بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم پہ بات ہو رہی ہے. آپ نے کہا کہ پی ڈی ایم کا مستقبل کیا ہوگا. بات یہ ہے کہ جب سے پی ڈی ایم وجود میں آئی آپ نے دیکھا کہ اس میں 2 اسکول آف تھاٹ موجود رہی ہیں شروع دن سے. جو پیپلز پارٹی تھی ان کا یہ کہنا تھا کہ ہمیں جو بھی جدوجہد کرنی چاہیے حکومت کو گرانے کے حوالے سے یا حکومت کے اوپر جو بھی پریشر بلٹ اپ کرنا ہے تو وہ ہمیں پارلیمنٹ میں بیٹھ کر بات کرنی چاہیے اور پارلیمنٹ کے ذریعے ہی مسائل کو حل کرنا چاہیے. جبکہ پی ایم ایل این اور مولانا فضل الرحمان آپ دیکھیں کہ وہ جو ہے نا ہارڈ لائنر تھے. ان کا موقف یہ تھا کہ حکومت پر دباؤ تب آئے گا جب ہم استعفے دیں گے اور استعفے دینے کے بعد جو ہے لانگ مارچ شروع کیا جائے گا. تو یہ اسکول آف تھاٹ تو شروع دن سے موجود تھا. اب رہا سوال کہ کل پیپلز پارٹی نے کیا کیا. میرا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کافی دنوں سے جو ہے وہ پی ڈی ایم کی جو باقی دیگر جماعتیں تھیں ان کے ساتھ ڈیلنگ ٹیکٹکس استعمال کر رہی تھی اور معاملات کو لنگر آن کرتی جا رہی تھی. آپ نے دیکھا کہ پہلے انہوں نے کہا کہ ضمنی انتخابات لڑ لیے جائیں. اگرچہ یہ ایک اچھی تجویز تھی, اس میں حکومت بہت حد تک ایکسپوز بھی ہوئی, اس کی پاپولیرٹی کا اندازہ بھی ہوا. آپ نے دیکھا کہ نتائج ان ایکسپیکٹڈ آئے, خاص طور پر نوشہرہ کا. وہاں پر تصور نہیں کیا جا سکتا تھا کہ پی ایم ایل این جیت جائے گی اور پی ٹی آئی ہار جائے گی. پھر ڈسکا کا تنازع کھڑا ہوا. تو بات یہ کہ یہ اچھی موو تھی اور اس میں حکومت جو ہے وہ ایکسپوز ہوئی. لیکن کل کا جو اجلاس تھا وہ فیصلہ کن اجلاس تھا. اس میں یہ بات طے ہونی تھی کہ آیا پیپلز پارٹی نے استعفے دینے ہیں یا نہیں دینے. تو جب ان سے بارہا مرتبہ رابطہ کیا گیا تو ایٹ دا اینڈ جو ہے پھر زرداری صاحب نے یہ تقریر فرما دی اور انہوں نے کہا کہ نواز شریف صاحب جب تک پاکستان نہیں آئیں گے تو وہ یہ تحریک نہیں چلا پائیں گے. تو انہیں یہ پتا تھا کہ پہلے دن سے کہ نواز شریف جو ہے وہ واپس نہیں آئیں گے اور نہ ہی وہ کسی تحریک کی قیادت کریں گے, بلکہ وہ برطانیہ بیٹھ کر ہی جو ہے جو بھی انہوں نے سیاسی معاملات چلانے ہیں یا اپنی پارٹی کو چلانا ہے وہیں سے بیٹھ کر چلانا ہے. انہوں نے پاکستان نہیں آنا. یہ کوئی نئی بات نہیں تھی جو زرداری صاحب نے کر دی. انہوں نے صرف اور صرف جو ہے کل پی ڈی ایم سے راہ نجات حاصل کرنے کے لیے جو ہے یہ تقریر کی. اور آپ یہ دیکھیں کہ اب جو ہے وہ پی ٹی ایم جو ہے وہ شروع دن سے یہ چاہ رہی ہے کہ پیپلز پارٹی کو آخری دم تک جو ہے وہ ساتھ لے کر چلا جائے اور اس کو گھر تک پہنچایا جائے. یہی وجہ ہے کہ پی ڈی ایم نے کل جو ہے اپنا لانگ مارچ کی جو تاریخ ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دی ہے اور ان کی سی ای سی کا انتظار بھی کر رہے ہیں کب وہ سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا اجلاس بلاتے ہیں, اس میں کیا فیصلہ ہوتا ہے. آیا کہ پیپلز پارٹی استعفوں کی طرف جاتی ہے یا سندھ گورنمنٹ چھوڑ کر قومی اسمبلی سے استعفے دیتی ہے یا پھر پی ڈی ایم سے نکلتی ہے. اگر پی ڈی ایم سے نکلتی ہے تو آپ یہ دیکھیے گا کہ اگر کہیں کوئی بیک ڈور رابطے ہو رہے ہیں, کوئی ڈیل ہو رہی ہے تو وہ پی ڈی ایم کی بدولت ہی پیپلز پارٹی یا کسی جماعت کو مل رہی ہے. جو بھی جماعت پیپلز پارٹی سے علیحدہ ہوگی اس کو وہ ڈیل جو آفر کی گئی ہے وہ ڈیل نہیں مل پائے گی. تو اس لیے سوچنا چاہیے کہ سب کا مستقبل جو ہے وہ پی ڈی ایم سے وابستہ ہے. اگر پی ڈی ایم کو جو چھوڑے گا وہ پھر تنہا ہوتا جائے گا. اوکے جی الیاس صاحب, یہ جو صورتحال ہے کل کے دیکھیں اس میں جو ہے کہ تمام پارٹیاں آپس میں جو ہے کہ پیپلز پارٹی نے اپنی راستہ اپنا مستقبل بتا دیا کہ جی وہ اس وقت شامل ہوں گے جب نواز شریف ساتھ آئیں گے. تو اب جو صورتحال یہ دکھائی دے رہی ہے کہ مستقبل قریب میں کوئی اہم فیصلے ہوں گے پی ڈی ایم میں. یا تو پیپلز پارٹی کو اگر دیکھتے ہیں اگر ان کی جانب سے کوئی مثبت جواب آتا ہے کوئی تو پھر یہ لانگ مارچ آگے عید کے بعد یا اس کو کیا جاتا ہے رمضان کے بعد, یا پھر پیپلز پارٹی اگر مائنس ہو جاتی ہے اس میں سے یا اگر سائلنٹ ہو جاتی ہے تو پھر دوسری 2 جماعتیں جو ہیں بڑی جس میں جے یو آئی اور مسلم لیگ نون یہ اپنی تحریک کو اپنا لے کے آگے چلیں گے. کیونکہ مریم نواز صاحبہ نے کل واضح طور پر کہہ دیا کہ میں احترام کرتی ہوں زرداری صاحب کا, وہ بڑے ہیں میرے, لیکن وہ مریم نواز صاحبہ کا جو بیانی ہے مسلم لیگ نون کا وہ اس کو ساتھ لے کے چلیں گی. اور مستقبل میں جو یہ ہے کہ یہ پی ڈی ایم وغیرہ یہ خاموش نہیں ہوگی, اس کو ساتھ لے کے چلیں گے اور اپنا جو ہے کہ لانگ مارچ کا جو تھا ایک جو پریشر بنا ہوا تھا وہ سارا ختم ہو گیا. لیکن اب یہ دوبارہ ایک پریشر بلڈ کرنے کے لیے ان کو آپس میں اتحاد اور اس طرح دوبارہ کرنا پڑے گا. اگر ساتھ میں دیکھیں گے اگر پیپلز پارٹی شامل ہوتی ہے نہیں شامل ہوتی تو پھر یہ اپنی جو دوسری جماعتیں اتحادی جماعتیں یہ مل کے ساتھ میں اپنا یہ جاری رکھیں گے مشن کو. لیکن اس میں سیاست میں جو ہے کہ آگے سے کس پارٹی کی ڈیل ہوتی ہے یہ ان کو واضح ہو گیا ہے کہ آپس میں کون سی پارٹی جو ہے کہ اس کو پی ڈی ایم کو خراب کر رہی ہے. یہ اب ان کو دیکھنا ہوگا.
اگر نہیں کریں گے تو پھر یہ ان کا یہ پی ڈی ایم کی جو تحریک ہے وہ ٹھپ پڑ جائے گی, اور یہ تو سب کے سامنے واضح ہے. لیکن اب آئندہ میں مسلم لیگ نون کو جو لیڈ کرنا پڑے گا, اپنا کردار کرنا پڑے گا. مولانا فضل الرحمان ان کے ساتھ ہیں, ان کے بیانی کے ساتھ, اپنے ہر پارٹی کا ہے بیانیہ, لیکن یہ مسلم لیگ نون کو کوئی اہم کردار ادا کرنا. اگر وہ منا لیتے ہیں زرداری صاحب کو, نہیں منا سکیں گے تو پھر ان کو اکیلے تو ان پر ذمہ داری آپ سمجھتے ہیں کہ زیادہ رہے گی. آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا. بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے. دوسرا سوال ہمارا ہے, وزیر اعظم کی نئی اننگز کی ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ رائے لیں گے بریک کے بعد. ناظرین, پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو تقریباً 2.5 سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا ہے. پرائم منسٹر کا دعویٰ ہے کہ معیشت بہتری کی طرف جاری ہے اور عوامی مسائل پر توجہ دی جائے گی. آج انہوں نے سیاسی کمیٹی کے اجلاس میں وزراء پر یہ واضح کیا ہے کہ پی ڈی ایم کا کوئی مستقبل نہیں, اپوزیشن کو اس کے حال پر چھوڑ دیں. گورنمنٹ کے 2.5 سال باقی ہیں, دوسری اننگز شروع ہو چکی ہے, وعدے پورے کرنے کا وقت آ گیا اور مقابلے کے لیے بھرپور تیاری کر لیں. عامر صاحب, میں آپ سے آغاز کر رہی ہوں. اب جس طرح سے کہا جا رہا ہے مقابلے کی بھرپور تیاری کر لیں, پرائم منسٹر صاحب نے یہ ہدایت کی ہے وزراء کو, وزیر اعظم کی نئی اننگز کی آپ کے خیال میں ترجیحات کیا ہونی چاہیے؟ تو مقابلہ کیا کرکٹ گراؤنڈ میں کرنا ہے کہ پچ ٹائٹ کر لیں اور ٹریک سوٹ ٹھیک کر لیں, جاگرز ٹھیک کر لیں, کیونکہ دوڑنا ہے اور مخالف کی گیند بھی پکڑنی ہے, اس کی وکٹیں اڑانی ہے, یا وہ کام کرنا ہے جو پہلے 100 دن انہوں نے اعلان کیا تھا؟ میرا خیال ہے مقابلے کے لیے اگر یہ 2.5 سال میں بھی اور 3.25 سال میں بھی کچھ نہیں کر سکے اور اب وزیر اعظم ہدایت کر رہے ہیں تو پھر اسے نہ ہی سمجھے. کیونکہ دیکھیں نا, اگر وزیروں نے تیاری کرنی ہے اور پرائم منسٹر اب ان کو ہدایت کر رہے ہیں تو وہ کیا تیاری کریں گے؟ آپ کا ایجنڈا تھا, بڑا واضح تھا, 100 مہینے 100 دن 6 مہینے اور 1 سال. اب آج ہمارے بریگیڈیئر صاحب نہیں ہے, ورنہ وہ ان کا میں 30 جون تک تو ویٹ کر رہا ہوں, انہوں نے کہا تھا ٹھیک ہو جائے گا کام. تو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو انہیں کر دینی چاہیے اور کر لینی چاہیے. اس سے پاکستان کے عوام کا فائدہ ہوگا, کیونکہ وہ چیزیں بڑی اچھی تھی جو انہوں نے اعلان کیے تھے. کیونکہ اب وہ چیزیں پوری نہیں ہو رہی تو مقابلے کی مجھے تو سمجھ نہیں آئی وزیر اعظم صاحب کس قسم کے مقابلے کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ انہیں جو اپنے بیانیے سے اب آگے ہٹنا ہے یا نہیں ہٹنا. کیونکہ پیپلز پارٹی آ رہی ہے نا اب اس جگہ پہ جہاں پی ٹی آئی آلریڈی موجود ہے, اور وہاں اس کے لیے گنجائش نکالنی پڑے گی. کیا وزیر اعظم کی جو تقریریں تھیں, جیسے الطاف حسین کے خلاف وہ بول کے تقریریں بھول گئے, تو پنجاب میں بھی بھولے, اب وہ پیپلز پارٹی کے خلاف بھولیں گے یا بولیں گے؟ کیونکہ یہ ان کے لیے نا ہضم کرنا خاصا مشکل کام ہوگا. میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ وقتی فائدے کے لیے سب چیزیں ایڈجسٹ ہو جائیں گی, لیکن ان دی اینڈ ان کا مقابلہ پی ایم ایل این سے ہی ہونا ہے, پیپلز پارٹی سے بالکل نہیں ہونا. اور اس کی تیاری تبھی ہو سکے گی وزیروں کی جب یہ کوئی کام کریں گے, ڈیلیورنس دیں گے. آج وزیر اعظم پھر قلعہ مضبوط کرنے گئے ہیں وزیر اعلیٰ بزدار کا, بہت اچھی بات ہے, لیکن کیا وزیر اعظم کے وزٹ سے ان کا صرف قلعہ مضبوط ہو گیا اور وہ قائم رہ گئے تو کیا پنجاب میں گورننس بہتر ہو جائے گی؟ کیا ان کی صرف تبادلے کر کے جب آئی جی اور چیف سیکرٹری کا کرتے ہیں یا سیکرٹریوں کے تبادلے کرتے ہیں وہ معاملات ٹھیک ہو جائیں گے؟ پنجاب اٹھتا ہے تو پاکستان اٹھتا ہے, اور جب پنجاب بیٹھتا ہے تو پوری دنیا میں ریٹنگ پاکستان کی ڈاؤن ہوتی ہے. تو اصل ترجیح ان کی وہاں ہونی چاہیے کہ جی بزدار صاحب کی اگر کیپیسٹی نہیں تھی تو ان کی ٹیم ٹھیک ہونی چاہیے تھی. اگر آپ نے ایک دفعہ اچھی ٹیم لگائی تو بزدار صاحب بالکل ٹائم فش ہونے لگے تھے, تو انہوں نے اس ٹیم کو بھی اڑوا دیا. اب نہ ٹیم پرانی ہے نہ نئی ہے, یہ وہ سارے لوگ ہیں جن کے بارے میں پھر کہا جاتا ہے کہ یہ تو فلاں افسر کی ٹیم ہے, یہ فلاں افسر کی ٹیم ہے, پھر انہی کے اندر سے خبریں دی جاتی ہیں. اب آپ کیا کریں؟ مطلب بیسیکلی تو آپ کو اپنا بلو پرنٹ سامنے لانا چاہیے کہ جی ہاں ہم سے یہ غلطیاں ہوئیں, اب ہماری ترجیح یہ ہوگی. اگر آپ میسج صرف یہ دیتے ہیں مقابلہ, تو وہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ ٹیلی ویژن اسکرین کے اوپر مقابلہ ہے, وہ سوشل میڈیا کے اوپر مقابلہ ہے. لیکن وزیر اعظم صاحب, عام آدمی کو صرف اپنی خوراک سے مطلب ہے. جب وہ بھوکے سے پوچھو نا 2 + 2 تو وہ 4 نہیں کہتا, وہ روٹیاں کہتا ہے. تو آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ جب آپ 50 یونٹ والے پہ بھی سبسڈی ختم کر چکے ہیں,
جو دور پہ IMF والے پہ بڑھائے تھے، اب آج خبریں ہیں کہ کچھ اور آپ بجلی کے اوپر جا رہے ہیں، بجلی گرانے کے لیے. تو یہ اصل ترجیح آپ کی یہ ہونی چاہیے کہ عام آدمی کو آپ فائدہ کیسے دے سکتے ہیں. میڈیا بھی کچھ خبر لاتا ہے، 2 دن بات کرتا ہے، 3 دن بات کرتا ہے، پھر ختم ہو جاتی ہے، پھر دوبارہ کوئی چیز مہنگی ہو جاتی ہے. ابھی تک کوئی ایک سیٹنگ آپ نہیں کر سکے کہ جی میرا یہ معیار ہے اور میں اس پہ چلوں گا. 7 ارب روپے کی آپ سبسڈی بالکل ڈیوٹی سٹور پہ دیں گے، لیکن وہ ملے گی عام دکاندار کو. کیونکہ تھوڑے لوگ تو پہلے دن جائیں گے، غریب آدمی جائے گا، اس کے پاس تو روز پیسے بھی نہیں ہوتے کہ وہ اکٹھی چیز اٹھا سکے. یہ 2 کلو چینی بھی دیتے ہیں تو دیہڑی دار کے پاس وہ بھی لینے کے لیے نہیں ہوتی. یہ مسئلہ ہے، یہ سوچنا ہوگا. جی ایاز خان صاحب. دیکھیں پاور گیم میں ظاہر ہے وہ پھر جو کچھ کہا ہوتا ہے آپ نے وہ بھولنا پڑتا ہے، اور بھول جایا کرتے ہیں بڑے آرام سے. جیسے پیپلز پارٹی اور PMLN کے درمیان جس لیول تک چیز ہوئی اس کے بعد بھول گئے وہ. تو میرا خیال چونکہ میں تو مدت سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ وہ روایتی پرائم منسٹر بن چکے ہیں، انہیں سمجھ آ گئی ہے، تو اس لیے وہ بردار صاحب کو چینج کرنے کا پریشر بھی وہ نہیں لیتے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ یہ چینج کر دیا تو پھر بہت کمزوری میری شاید شو ہو جائے گی. یہ سارا کچھ اپنی جگہ، لیکن نئی اننگز کی ترجیحات بالکل. ایک تو جو مقابلہ کرنا ہے، آپ چونکہ پرائم منسٹر ہمارے بڑے اچھے کرکٹر رہے ہیں، تو ٹیسٹ میچ میں سم ٹائمز یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ مخالف ٹیم کو فالو آن پہ مجبور کرتے ہیں. وہ فالو آن کر کے کوئی 150-200 کی آپ کو چوتھی اننگز میں لیڈ دے دیتی ہے اور آپ وہ بھی نہیں پوری کر سکتے اور آپ میچ ہار جایا کرتے ہیں. اس لیے اپوزیشن کو کبھی بھی اتنا کمزور آپ کو نہیں سمجھنا چاہیے، بڑی مہارت سے آپ کو یہ معاملات نمٹانے پڑتے ہیں. اور ترجیحات وہی ہیں. سب سے پہلے تو عام آدمی کو بیچارے کو روٹی سستی نہیں ملتی. وہ مجھے ابھی کل ایک صاحب بتا رہے تھے، ان کے وہ گھر بنا رہے ہیں چھوٹا سا، تو وہاں ایک مزدور ہے جو رات کو روٹی نہیں کھاتا تھا. وہ پتا، اس سے پوچھا کیوں نہیں کھاتے، کہتا ہے مہنگی بڑی ہے. تو اس نے کہا یار کیا کرتے ہو تم؟ کہتا ہے جی وہ 20 روپے کا ایک بسکٹ کا پیکٹ ملتا ہے، میں وہ کھا لیتا ہوں. پھر پتا چلتا ہے وہ ناشتہ بھی نہیں کرتا اور دوپہر کو بھی روٹی کھاتا ہے. وہ اپنے جو اس کے مستری اور مزدور لے کے آتے ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے. تو جب یہ حالت ہو جائے ایک مزدور کی جو کام کر رہا ہے، آپ نے وہ لنگر خانے بنائے، بڑی اچھی بات ہے، بالکل ہونے چاہیے کہ جو مزدور باہر سے آتے ہیں جب تک انہیں نوکری نہیں ملتی، مزدوری نہیں ملتی، وہاں رہ کے وہ کھا سکتے ہیں. لیکن آپ کو اب روزگار کے لیے کوشش کرنی پڑے گی، لوگوں کو روزگار دیں. مطلب یہ تو کہیں وہ ہے ہی نہیں کہ آپ لنگر خانے کھول کے اور خوش ہو جائیں کہ جی سب کو روٹی مل گئی. ابھی میں آپ کو بتاؤں بے شمار مخیر حضرات ہیں جو آپ کو بے شمار جگہوں پہ نظر آ رہے ہوتے ہیں، جو دوپہر کو کھانا مفت دے رہے ہوتے ہیں لوگوں کو. اس وجہ سے شاید اس ملک میں وہ جو انقلاب کی بات بھی ہوتی ہے نہیں آتا کہ لوگوں کو کہیں نہ کہیں لوگ ان کی مدد کر رہے ہوتے ہیں. تو اب پرائم منسٹر صاحب کو باقی چیزیں بھول جانی چاہیے جو انہوں نے کسی کے بارے میں کہیں. صرف وہ چیزیں یاد رکھنی چاہیے جو عوام کی فلاح کے لیے انہوں نے وعدے کیے تھے اور باتیں کی تھی. ٹوٹل کنسنٹریشن اب اس پہ ہونی چاہیے پرائم منسٹر صاحب. جی حافظ طاہر صاحب. جی گزارش یہ ہے کہ وزیر اعظم صاحب نے ہدایات آج بھی دی ہیں، پہلے بھی کہا ہے اور بڑا واضح ہے کہ اگر لوگوں کے مسائل حل ہوں گے، مہنگائی کم ہوگی، قبضہ گروپوں سے لوگوں کو نجات ملے گی، باقی چیزیں ہوں گی، تو کل جب الیکشن آئے گا مدت پوری کرنے کے بعد تو اس میں آپ دوبارہ آ سکتے ہیں. تو عوامی مسائل جو ہے وہ تو پہلی ترجیح ہے اور اس طرف زیادہ سے زیادہ توجہ ہونی چاہیے. جہاں تک یہ ہے کہ یہ جو کھانے کا یا پناہ گاہوں کا یا یہ سلسلہ ہے، بلا شبہ اس سے بھی بہت سارے وہ بیچارے لوگ جو کہیں نہیں ان کے لیے سونے کی جگہ، کھانے کی جگہ وہ بھی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ہے معاشی طور پر، اقتصادی طور پر آپ کو مضبوط ہونا ہے. ایسے اقدامات کرنے ہیں جس سے مہنگائی بھی کم ہو اور روزگار کے مواقع بھی زیادہ پیدا ہوں. اب انشاءاللہ جیسے دیکھیں کل کویت کے وزیر خارجہ آ رہے ہیں اور بہت ساری چیزوں میں آپ کے معاہدے عملی چیزیں ہونے جا رہی ہیں. کویت کے ویزے کھل رہے ہیں جو 2011 سے بند تھے. اسی طرح کچھ اور چیزیں بھی ہیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے، باقی چیزوں سے. تو اگر تو کارکردگی دکھائیں گے، کام کریں گے تو یہ قوم آئندہ بھی ویلکم کرے گی. اور اگر خدا نخواستہ نہیں کام کر سکے، لوگوں کو ڈلیور نہیں کر سکے، مسائل بڑھتے چلے گئے تو پھر قوم کا فیصلہ جو ہے وہ بھی سامنے ہے کہ وہ کیا کرے گی. تو اس لیے عمران خان صاحب کی میرا خیال ہے اب تو بڑا واضح ان کی ترجیح بھی اور ان کا جو
احکامات بھی اور ان کی ہدایات بھی ہیں کہ بھئی ٹھیک ہے، اب ہمیں لوگوں کو ڈلیور کر کے دکھانا صحیح ہے اور مسائل سے قوم کو نکالنا ہے، اور ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ تعالی اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ حزب اختلاف بھی آئے، وہ اصلاحات کی طرف آئے، بجائے اس کے کہ روز جو ہے وہ ایک نیا اعلان کریں اور پھر 6 مہینے بعد وہ اعلان ان کے گلے میں ہی پڑ جائے۔ ٹھیک ہے حافظ صاحب۔ جی الیاس صاحب۔ یہ گورنمنٹ نے بالکل، پرائم منسٹر صاحب نے صحیح کہا کہ جی اب ان کے اوپر پریشر ختم ہو گیا اپوزیشن کا سارا، تو اب ان کو ترجیحات پر، یعنی کہ 2.5 سال وہ جو ترجیحات تھی ان پر کوئی عمل درآمد نہیں ہوا، صرف اعلانات ہوئے۔ اسی طرح جس طرح پنجاب میں کہا گیا کہ بڑے ڈیولپمنٹ جی اس طرح پروجیکٹس ہوں گے، انڈسٹری لگے گی، انویسٹمنٹ آئے گی ملک بھر میں، دیکھ لیں نہ کوئی انویسٹمنٹ آئے گی نہ کوئی روزگار لگے، بلکہ بے روزگاری کا طوفان آیا ہے اور مہنگائی کا طوفان آیا ہے۔ اس کو اب یہ جو صورتحال ہے اس کو کنٹرول کرنا چاہیے، اگر نہیں کریں گے تو ان کو پتہ ہے کہ اگر اگلے الیکشن میں جب جائیں گے تو عوام ان کو ووٹ نہیں دیں گے۔ تو اب یہ جو صورتحال ہے اعلانوں تک نہیں رہنا چاہیے کہ عملی طور پر کرنا چاہیے۔ لوگوں کو روزگار ملے گا تو سب کچھ ہوگا، ٹھیک ہوگا، لوگوں کی پر کیپٹا انکم بڑھے گی۔ اب تو یہ صورتحال تھی کہ گورنمنٹ نے کہا تھا پہلے کہ قرضے اتاریں گے، اب تو قرضے اتنے ہیں کہ مزید قرضے لے کے وہ پرانے قرضے اتار رہے ہیں۔ یہ ان کی گورنمنٹ کا نہیں، پرانی گورنمنٹ کا بھی یہی صورتحال ہے کہ انہوں نے بھی قرضے لیے، اور قرضے لینے کے بعد دیکھیں پہلے یہ کہہ رہے تھے IMF کے پاس نہیں جائیں گے، پھر انہوں نے دیر کر دی، جس کی وجہ سے سارا نقصان جو ہوتا ہے مہنگائی کا جو صورتحال ہے، آپ دیکھ لیں کہ ڈالر کی بڑھ گئے، قیمت بڑھ گئی، روپیہ کی قدر کم ہوئی، لیکن آج اگرچہ مضبوط ہوا، لیکن جو صورتحال ہے اس کی وجہ سے ہماری امپورٹ مہنگی ہوئی، مہنگائی کا طوفان آیا۔ یہ تمام جو صورتحال ہے عالمی تو سطح پر بھی ہے کہ پٹرول کی قیمت بڑھی، جس کی وجہ سے اب دیکھ لیں بجلی کے بھی اور IMF کا بھی پریشر ہے، لیکن اگر اب نہیں کنٹرول کریں گے تو پھر اگلے 2.5 سال بعد عوام بھی پھر ان کو ریجیکٹ کریں گے۔ جی فیصل حسین صاحب۔ لیکن جس ملک کا وزیر اعظم 2.5 سال اقتدار میں رہنے کے بعد سالن کی پلیٹیں تقسیم کر رہا ہو، اس ملک کے وزیر اعظم سے آپ کیا توقع کر سکتے ہیں؟ وہ کیا تبدیلی لے کر آئے گا؟ کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ مقابلہ کس سے کیا؟ انہوں نے مقابلہ یہ ایک عام آدمی سے کیا، عوام سے کیا۔ اس پورے مقابلے میں اگر کسی کو شکست دی انہوں نے تو عوام کو ہی شکست دی، چاروں نشانے چت کر دیا، ان سے زندہ رہنے کا چھین لیا، سانس لینے کا حق چھین لیا۔ لنگر خانے جس طرح کھل رہے تو ہو سکتا ہے کل ہمیں اور آپ کو بھی جو ہے انہی لنگر خانوں سے شاید کھانا کھانا پڑے جو صورتحال انہوں نے اس ملک کی جو بنا دی ہے۔ 22 سال آپ خود تیاری کر نہیں سکے، 2.5 سال کے بعد کہہ رہے ہیں تیاری شروع کر دو۔ مذاق حکومت کر رہے ہیں، مذاق کر رہے ہیں، مسخرہ پن کر رہے ہیں، اس قوم کے ساتھ چچورا پن کر رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟ یہ کوئی طریقہ کار ہے حکومت کرنے کا؟ اس طرح حکومتیں ہوتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پہ اپنا رحم کرے۔ 2.5 سال گزر گئے، باقی سال بھی کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ گزری جائیں گے، ایسے ہی گزر جائیں گے۔ قوم پہ شاید کبھی اتنا برا وقت اور سخت میرا بھائی مایوس ہو گیا۔ توبہ توبہ۔ شکیل انجم صاحب۔ دعا میرے یہ خیال ہے یہ پہلی حکومت آئی ہے پاکستان کے اندر جو زیادہ تر تخیلات پر جو ہے وہ سوچتی ہے، تخیلات کے حوالے سے ان کے منصوبے ہیں، جو بات کرتے ہیں تخیلاتی بات ہوتی ہے، اس کا پریکٹیکل سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ آپ تخیلات دیکھیں کہ 1 کروڑ نوکریاں دینی ہیں، 50 لاکھ گھر بنانے ہیں۔ اگر پریکٹیکلی ان 2 منصوبوں کو دیکھ لیں تو میرا یہ خیال ہے کہ 5 سال کے اندر یہ ممکن نہیں ہے کہ 50 لاکھ گھر جو ہے وہ بنائے جا سکیں۔ اگر آپ روز بھی 2-4 گھر بنائیں تو بھی جو ہے یہ فگر پورا نہیں ہوگا ان 5 سالوں کے دوران۔ کل 400 فلیٹ دے رہے ہیں صاحب جب رانا صاحب کے شہر میں کل 400 فلیٹ دے رہے ہیں یار، اس طرح نہ کریں۔ 400 فلیٹ دے رہے ہیں بھائی۔ دیکھیں نا جی، پھر آپ پھر عرض یہ ہے کہ 2.5 سال بعد 400 اور پھر اس کے بعد 400 تو کتنے صحیح ہے وہ 800 لاکھ بھی نہ ہوا۔ تو بات یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ 10 بلین درخت لگا دیں۔ بھائی کیسے لگیں گے 10 بلین درخت؟ کوئی طریقہ کار تو بتائیں کہ کس طریقے سے لگیں گے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ انڈے، مرغیاں، شہد، کٹے، تو یہ کوئی طریقہ کار نہیں ہے حکومت کرنے کا۔ حکومتیں جو ہے وہ ایک اپنا منصوبہ دیتی ہیں، پلان دیتی ہیں، ڈائریکشن ہوتی ہے، اس کی ایک ٹیم ہوتی ہے جو بیٹھ کر کام کرتی ہے اور عوام کے لیے سوچتی ہے کہ عوام کو کس طریقے سے ریلیف دینا ہے۔ حکومت میں جو بھی آتا ہے اس کا ایجنڈا جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ اس نے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا ہے، لیکن آپ نے آ کر الٹ کام کیا۔ آپ نے جو پچھلی حکومتیں عوام کو کسی نہ کسی حوالے سے کوئی سبسڈی دے رہی تھی، بجلی کے حوالے سے، چینی کے حوالے سے، آپ نے وہ ساری ختم کر دی۔ بجلی جو ہے 5 روپیہ 36 پیسے یونٹ آپ بڑھا چکے ہیں، پیٹرول آپ 15 دن بعد بڑھاتے ہیں، اشیاء کی قیمتیں بے قابو ہیں، کوئی کنٹرول نہیں ہے، حکومت نام کی کوئی چیز دکھائی نہیں دے رہی۔ 2.5 سال بعد آپ نے آج پھر ایک بیان دے دیا کہ ہم جو ہے نئی اننگز کھیلنے جا رہے ہیں۔ بھائی آپ
पुरानी इनिंग्स का तो हिसाब दें कि 2.5 साल में आपने जो पुरानी चलें, इनिंग्स ब्रेक खेली की तरफ जाना है है। उस इनिंग्स में आपने अवाम के लिए क्या किया, उसका भी जरा स्कोर बराबर कर दें, ठीक है वरना जी। अवाम जो है अगले इलेक्शन में आपका स्कोर बराबर कर देगी, जिस तरह सही हो पीपल्स गया। पार्टी का हाल हुआ था 2013 ठीक है, में। आपका टिकटें पॉइंट लेने ऑफ व्यू वाला आगे कोई नहीं शकील था, अंजुम तो साहब, फिर ब्रेक आपका की भी तरफ यही मुझे हाल जाना होगा। है, ब्रेक लेनी है जी, लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। तीसरा सवाल हमारा है, क्या वजीर आजम इलेक्शन रिफॉर्म्स पर अपोजिशन को कायल कर पाएंगे या नहीं? राय लेते हैं ब्रेक के बाद। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब इलेक्शन रिफॉर्म्स के लिए मुतहरिक हो गए हैं। सेनेट इलेक्शन से पहले भी उन्होंने रिफॉर्म्स की कोशिश की, लेकिन इसमें कोई ख़ास कामयाबी नहीं मिली। आज फिर वज़ीर आज़म ने इलेक्शन रिफॉर्म्स के लिए स्पीकर नेशनल असम्बली को ख़त लिखा है और मौजूदा सेनेट इलेक्शन को गैर शफाफ करार देते हुए दरख्वास्त की है कि शफाफ इलेक्शन के लिए तमाम जमातों पर मुश्तमिल पार्लिमानी कमेटी तश्कील दी जाए और जनरल इलेक्शन से पहले इलेक्शन रिफॉर्म्स पर बहस करके एक नतीजे पर पहुंचा जाए। इसी मुनासबत से ये सवाल अयाज खान साहब, मैं आपसे आगाज़ करूंगी। कल आप ही मशवरा दे रहे थे कि प्राइम मिनिस्टर साहब को ख़त लिखना चाहिए अपोजिशन को, लेकिन उन्होंने लिख दिया ख़त स्पीकर को। शायद वो गलत जगह लिख दिया या आई डोंट नो, आपका मशवरा सही नहीं उन तक पहुंचा। सवाल ये, क्या आप समझते हैं वज़ीर आज़म इलेक्शन रिफॉर्म्स पर अपोजिशन को कायल कर पाएंगे? देखिए, चले ख़त तो लिखा ना उन्होंने, एक उन्होंने इब्तदा तो की, और पहले चूंकि वो यू टर्न करते थे, अब मेरे ख्याल वो मोहतात हो गए हैं, अब अबाउट टर्न के कायल हो गए हैं, वो उस तरह नहीं करते। अपोजिशन को कायल करने के लिए कम से कम किसी एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के साथ आपको जाना पड़ेगा, उसके बाद आप ये आगे कामयाबी मिलेगी। वरना अगर आप ये समझें कि स्पीकर को ख़त लिख दिया है और वो आराम से आके बैठ के और आपकी जो मर्ज़ी है वो कर देंगे, इस तरह नहीं होगा। सबसे पहले आपको मामलात अपोजिशन के साथ ठीक करने पड़ेंगे, फिर कोई कमेटियों का फ़ायदा होगा, वरना कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। जी, फैसल हुसैन साहब। देखिए, अगर इस मुल्क में आइनी इस्लाहत आती हैं और इस पर तमाम सियासी जमातें जो है मुतफ़िक हो जाती हैं तो एक अच्छी बात है। हमें जो है, अगर हुकूमत की तरफ से पहला कदम उठाया गया है तो हमें इस बात का जो है ना वो खैर मकदम करना चाहिए, और अपोजिशन को भी चाहिए कि वो इस बात का खैर मकदम करे। अगर हुकूमत की नीयत सही भी नहीं है तो अपोजिशन को अपने तय ये फैसला नहीं कर लेना चाहिए कि वो इस कमेटी की पहले दिन से ही जो है मुखालफत कर ले या बाइकआउट कर ले या उसका हिस्सा ना बने। लेकिन लगता नहीं है ये मौजूदा जो सिस्टम है ना इंतखाबी, ये इन सियासी जमातों के लिए जो है ना वो आइडियल है। कभी चाहेंगे नहीं कि ये इस मुल्क का जो मौजूदा इंतखाबी निज़ाम जो है, जिसमें जब जो चाहे वो ताकत की बुनियाद पर जो है उसमें इलेक्शन की मैनेजमेंट कर सकता है, ये सिस्टम को करने। आप सेनेट में देख लेना, जहाँ गिलानी साहब की जो है वो अक्सरियत थी, वहाँ वो हार गए, और जहां उनकी अक्सरियत नहीं थी वहां वो जीत गए। तो ये ऐसा आइडियल निज़ाम कहाँ मिलेगा? पूरी दुनिया में कोई ऐसी मिसाल मिलेगी आपको? जी, शकील अंजुम साहब। देखिए, तो आप बात आपने खुद ही कर दी कि वज़ीर आज़म साहब को चाहिए था, अगर वाकई वो संजीदा है इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से, तो अपोजिशन के बगैर तो ये मुमकिन नहीं है, और मामला पार्लियामेंट में ही आना है, तब जाकर जो है वो आईनी तरमीम भी होगी, इस्लाहात भी होगी। तो उन्हें चाहिए था कि पहले अपोजिशन लीडर को भी ख़त लिखते, और जैसे उन्होंने स्पीकर को लिखा, और फिर अपोजिशन को साथ बैठा कर ये मामला हल हो सकता है। वगरना तो फिर वज़ीर आज़म साहब के और भी बहुत सारे बयानात और इस किस्म के खतूत जो है वो मौजूद हैं जो वज़ीर आज़म साहब लिख देते हैं, और मेरा ये ख्याल है कि ये ख़त फिर उनके स्पीकर तक ही महदूद रहेगा। अगर अपोजिशन वाकई उन्हें ये लगता है कि हमने वाकई 2023 का इलेक्शन जो है इंतखाबी इस्लाहात के साथ कराना है, तो माजी में भी इसकी मिसालें मौजूद हैं। अपोजिशन और हुकूमत ने बैठकर बहुत सारी आइन में तरामीम भी की हैं, इस्लाहात भी की हैं, तो ये कोई नई बात नहीं होगी। लेकिन बात यह है कि हुकूमत को ये मानना चाहिए और अपोजिशन को तस्लीम करना चाहिए कि अपोजिशन एक हकीकत है, पार्लियामेंट में उनकी नुमाइंदगी है। हुकूमत के साथ साथ अपोजिशन को जब तक साथ लेकर नहीं चलेगी हुकूमत, मेरा ये ख्याल है कि मामलात इसी तरह लटके रहेंगे जिस तरह माजी में लटकते आए हैं। तो इसके लिए जरूरी है कि अपोजिशन को साथ बैठाए और मामलात को हल करे। ठीक है जी, हाफिज साहब, आप समझते हैं अपोजिशन को कायल पर कर पाएंगे प्राइम मिनिस्टर साहब इलेक्शन रिफॉर्म्स पे? देखें, बात यह है कि अगर तो कौम का मफाद और जमहूरियत का मफाद अपोजिशन को अजीज है तो फिर कायल करने की क्या बात है। हम दावत दे रही है, हुकूमत दावत दे रही है कि आए बैठे, आए इंतखाबी इस्लाहात करें, आए बेहतरी निज़ाम की बेहतरी के लिए कोशिश करें। तो अगर वाकई ये लोटा करेसी के खिलाफ हैं, ये इंतखाबात में पैसा खर्च करने के खिलाफ हैं, ये वोटों की खरीदो फरोख्त के खिलाफ हैं, तो फिर तो इन्हें इस ऑफर को कबूल करना चाहिए, इन्हें आगे बढ़ना चाहिए। तो लेकिन अगर ये समझते हैं कि नहीं ये तो इसके बगैर, तो फिर अगर गरीब आदमी भी इलेक्शन में हिस्सा लेना शुरू हो गया, साइकिल वाला भी, रेडी वाला भी,
कोई मुतवसत तबके का भी, तो फिर हमारी सीटें चली जाएंगी, तो फिर ये नहीं आएंगे। लिहाजा दोनों सूरतों में अब मामला इनकी तरफ है। वजीर आजम साहब ने तो दावत दे दी है और नेक नीयती से दी है, अब आगे ये बढ़े अगर ये चाहते हैं कि पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत हो और इंतखाबी निज़ाम बेहतर हो। जी आमिर साहब, वो दावत के हवाले से अगर थोड़ा सा लगता है कि दीजिएगा, मैं एक बात करना चाहूँगा। ठीक है, लास्ट में मैं आती हूँ। लगता ये है कि जो हाफिज साहब कह रहे हैं कि पीटीआई ने सारे आम आदमी और मुतवसत तबके के लोगों को सेनेट में टिकट दिए हैं और वो सारे के सारे स्पेशली केपी से गरीब गुरबा आ गए हैं और बाकी हिज़्ब इख्तलाफ ने सिर्फ अमीर लोगों को टिकट दिए थे, फिर तो अच्छी बात है, अगर फिर तो ये बात ठीक थी। और हमारे दोस्त हैं ताहिर अनफी, एडिशनल सेक्रेटरी रिटायर्ड हैं कौमी असम्बली से, उन्होंने सुबह ट्वीट किए थे कि जनाब वज़ीर आज़म स्पीकर को ख़त लिख दें। तो लगता है एक तो वो उन्होंने ट्वीट पढ़ लिया, ख़त लिख दिया। बताएं, आप इलेक्शन कमीशन से गिला कर रहे हैं, आपको सुप्रीम कोर्ट डायरेक्ट कर चुकी हुई है कि इंतखाबी इस्लाहात के लिए कवानीन लाएँ, आपने उन पर तो अमल न किया। आप सारे का सारा मलबा डाल रहे हैं कि जी आपको ये कदम जो अयाज साहब ने कल कहा था वो लेना पड़ेगा। जब तक आप ये काम नहीं करेंगे और आपको तमाम हिज़्ब इख्तलाफ के साथ बैठना पड़ेगा। जो आप कहते थे ना नवाज शरीफ को जी वो असम्बली में नहीं आते, ना आप उस वक्त आते थे ना वो आते थे, अब आप फिर नहीं आते क्योंकि आप कहते हैं कि मैं आऊँ तो साइलेंट हो। भाई साइलेंट हो जाएगा पिन ड्रॉप अगर आप हिज़्ब इख्तलाफ को ड्यू किरदार अदा करने देंगे, क्योंकि यही कानून और आइन की मंशा है कि पार्लियामेंट तभी चलती है जब हुकूमत और हिज़्ब इख्तलाफ दोनों चल रहे हों। अगर आप ख्वाहिश ये करें कि मेरा ख़त चल जाए, मीडिया पे छप जाए और मेरा बयान चल जाए, तो वो तो हो गया काम। लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि अमली तौर पे, क्योंकि आज शायद खकान अब्बासी ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस किया है कि इस खत का कोई फायदा होगा। वो चैनल पे चल गया, आप खबर भी दे दीजिएगा तो अखबार में भी जी हाफिज साहब, आप कोई कमेंट करना चाह रहे हैं क्विकली? मेरे पास वक्त बहुत कम है। मैं करना चाह रहा, अभी चूंकि चैनल की बात हो रही है ना, मैं आती हूँ शकील साहब आपकी तरफ भी आती हूँ। अभी तो ये बहस हो रही है ना जी, यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया भी हो रही है। जब प्रिंट का वक्त आएगा तो सुबह इंशाल्लाह छपी भी होगी, आप भी कर रहे हैं। मेरी आमिर भाई कि हम मुस्तकबिल की बात कर रहे हैं, हम तो माजी की बात ही नहीं कर रहे। हम कह रहे हैं आओ आगे अच्छा कर ले। जो मैं भी यही कह रहा हूँ कि दोनों से कहें, ये फिर हाफिज साहब ख्वाहिश दोनों तरफ करें। बिल्कुल जी, इस्लाहात होनी चाहिए, गवर्नमेंट को चाहिए। ठीक है जी, माजरत के साथ वक्त मेरे पास खत्म हो गया। आज के एक्सपर्ट से इतने ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज।